بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، ويلكم باك تو ماي چینل فیشن گلیم. تو فرنڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرنڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. تو ویور، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے اس چینل پہ بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے، جو کہ ہمارے فرینڈ ہمارے ویورس کے لیے ہوتی ہے. فرینڈز، ہماری آج کی ڈیز، آج کا بھی ڈیز آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت ہے. بہت زیادہ آج کی کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے، اور آپ لوگوں کا آئیڈیاز بھی ہو گیا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے. لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز اور ویورس کو بتاتے چلوں کہ ویورس، ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے. آج کی کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ فلورل میکسی ڈریسز لے کر آئی ہوں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت لیٹسٹ فلورل میکسی ڈریسز ہیں. لیکن ان کے آپ لوگ اس میکسی ڈریسز کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. لیکن ان کے آپ لوگ سے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی پرفیکٹ اور بہت ہی لیٹسٹ رہے گی. کیونکہ ہماری کلیکشن ہوتی ہے اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ، سب کو ضرور پسند آتی ہے. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی ضرور پسند آتا ہے، آپ لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا. میں آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، اور ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ اپنی ڈیمانڈ کے مطابق کچھ ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں، جو آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق ہو، یا آپ لوگ اپنی پرسنالٹی کے مطابق کوئی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ ہمیں بتائیے کہ ضرور کہ آپ لوگ کس ٹائپ کی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں، آئیڈیاز لینا پسند کرتے ہیں. ان شاء اللہ پوری کوشش کروں گی کہ اپنے فرینڈز ویورس کی چوائس کا خیال رکھیں. تو فرینڈز، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں، ایک نئے ویڈیوز کے ساتھ، ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ. جب تک لے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. تھینکس فار